First of all, subscribe our channel, Mr. Ryanvi. Press bell icon and watch more interesting videos. السلام علیکم پاکستان، کیا حال چال ہیں آپ کے؟ ٹھیک ہیں؟ دعا گو ہوں کہ اللہ کریم آپ کو صحت مند رکھے، تندرست رکھے، تابنا رکھے۔ بے شک آج کل ہم پوری دنیا سمیت بہت بڑے کرائسس سے گزر رہے ہیں، جو صحت کے حوالے سے بھی ہیں، معیشت کے حوالے سے بھی ہیں۔ تو دعا ہے کہ اللہ کریم اسے ہمیں باہر نکالے۔ ایک ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں اپنی انتظامیہ سے، اسپیشلی طور پہ ہمارے بلوال کی اور گرد و نبا کی، یا ڈسٹرکٹ سرگودھا کے حوالے سے، تحصیل کو فوکس کروں گا اپنے بلوال سٹی کے حوالے سے، ہاتھ باندھ کے دست بستہ جناب ارباب اختیار سے گزارش ہے کہ یہ لاک ڈاؤن ختم کر دیں۔ پلیز پلیز لاک ڈاؤن کو ختم کرنے کی بات کیوں کر رہا ہوں؟ اس کے لیے آپ کو اس کو تھوڑا سا آگے لے کے چلنا پڑے گا، یعنی کہ میرے ساتھ چلنا پڑے گا۔ جناب کچھ یہ فوٹیج ہے جو میں آپ کی نظر کر رہا ہوں، اس میں دو سوال بڑے امپورٹنٹ ہیں، ان کے اوپر ہم ڈسکشن کریں گے، تو آپ کے چار سے پانچ منٹ درکار ہوں گے مجھے۔ یہ فوٹیج آپ سب سے پہلے جی، تو آپ نے ان فوٹیج میں دیکھا ہے کہ میں نے کوشش کی ہے، کچھ جو شاپس وغیرہ ہیں ان کو میں نے کوشش کی ہے کہ ان کے نیمز وغیرہ جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی نہ ہوں، کیونکہ میں کسی بھی غریب کے خلاف نہیں ہوں۔ جو بھی بندہ کسی مجبوری میں کوئی ایسا ایکٹ کرتا ہے وہ کہ یہ قانون کی وائلیشن ہے، اس کو روکنا چاہیے، لیکن جہاں پہ ہمارے سرکاری اداروں کا لا کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے بھی یہ حال ہو اور پھر لوگوں کو ریسکیو کرنے کے حوالے سے بھی یہ حال ہو، تو وہاں پہ اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو یہ جن ڈپارٹمنٹس کا کام ہے انہیں کو کرنا چاہیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں فرسٹ فیز میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے کافی دکان جو ہیں، شاپس جو ہیں، وہ 50% تک اوپن ہوتی ہیں، اور ان کے اندر اب یہ ہوتا ہے کہ ایک بندہ دکانوں کے باہر ہوتا ہے اور وہ شٹر کو اوپر کرتا ہے، کسٹمر جو آن کال یا ویسے آتے ہیں ان کو دکان کے اندر داخل کیا جاتا ہے، اپنی مرضی کا سامان جو بھی انہوں نے لینا ہوتا ہے وہ جتنے داموں لینا لیتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ بارگیننگ کی چوائس نہیں ہوتی ہے، تو وہ جس حوالے سے بھی لوگوں کو دیتے ہیں وہ اندر گھس کے 15-20-10 کسٹمر اندر جاتے ہیں، وہ اپنی چیزیں پرچیز کرتے ہیں اور شٹر اوپن کر کے پھر وہاں سے نکل لیتے ہیں۔ اور خاص کر جب چھٹی آفیشلی، یعنی کہ سنڈے وغیرہ ہوتا ہے یا ایسی کوئی چھٹی ہوتی ہے، تو اس دن یہ سچویشن جو ہوتی ہے وہ تھوڑی زیادہ ہو جاتی ہے، کیونکہ عموماً ہمارے جو باقی اپنا دوست احباب ہوتے ہیں وہ چونکہ چھٹی پہ ہوتے ہیں، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ وہ مطلب لوگ اس کی پلی لیتے ہیں اور اپنے کام دھندا جو ہے اس کو شروع کر دیتے ہیں۔ یہ ایک اگر یہی کچھ کرنا ہے اور اسی طریقے کا لاک ڈاؤن ہونا ہے، اور ہم نے دیکھنا ہے کچھ، یہ کو ایک ویڈیو بھی دکھا دیتے ہیں۔ یہ ہم نے ویڈیو میں بھی دیکھا کہ کس طریقے سے لوگ جو ہے وہ خریداری کر رہے ہیں، کس طریقے سے آ جا رہے ہیں، کتنے کتنے لوگ ہیں موٹر سائیکلوں کے اوپر، گاڑیوں کے اوپر، پیدل ہیں۔ تو اس طریقے کا اگر لاک ڈاؤن ہم نے کرنا ہے تو اس لاک ڈاؤن کا کوئی فائدہ نہیں، اس سے ایک مخصوص طبقے کو انتہائی تکلیف ہو رہی ہے، ایک مخصوص طبقے کو جو ہے وہ پیسا جا رہا ہے، اس کی معیشت خراب ہو رہی ہے، وہ غربت کی لکیر سے نیچے بیچارہ جا رہا ہے، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کام کو چلا رہے ہیں۔ ایک تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے، اور اس سے ہمیں وہ فائدہ بھی نہیں ہو رہا ہے جس کے لیے ہم نے باقی شاپس وغیرہ کو بند کر دیا۔ اب کرونا اتنا سمجھدار تو نہیں ہے، یا ہے سمجھدار اگر اس نے کسی کو بتا رکھا ہے کہ اس نے فلاں فلاں جگہ سے تو پھیلنا ہے، لیکن فلاں فلاں شاپ اور فلاں فلاں جگہ پہ اس نے نہیں جانا، سو ہم نے وہ شاپس جو ہیں وہ بند کر دیے اور باقی کو ہم نے کھول دیا۔ تو اگر میرے ڈپارٹمنٹس یا میرے جو شہر کی انتظامیہ ہے اگر وہ اس کے اوپر پراپرلی امپلیمنٹیشن نہیں کروا سکتی، تو خدا را باقیوں کو بھی اجازت دے دیں اور لاک ڈاؤن کو لفٹ کر دیں۔ تھینک یو۔